حکومت ہند کی جانب سے بجبیارہ میں جو ہے ایک ایئر سٹرپ بنائی گئی ہے۔ باضابطہ طور پر اس وقت ہم اسی ایئر سٹرپ کے مقام پہ موجود ہیں، تصویروں کے ذریعے آپ کو یہاں پہ دکھانے کی کوشش کریں گے۔ انتظامیہ نے انتظامات کو حتمی شکل دی ہے اور آج متوقع ہے کہ یہاں پہ جو ہے جٹ جہاز جو ہے وہ یہاں پہ لینڈنگ کریں گے، لیکن ابھی ٹائم کا کوئی پتہ نہیں ہے، لیکن انتظامیہ کی جانب سے جو تمام تر انتظامات ہیں ان کو حتمی شکل دی گئی ہے اور آپ کو بتانے کی کوشش کریں گے۔ یہ ایئر سٹرپ کب استعمال ہوتا ہے؟ جب وار لائک سچویشن ہوتی ہے، جب جنگی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو ان ایئر سٹرپس کو اس وقت جو ہے ایمرجنسی طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ جموں کشمیر میں اپنی نوعیت کا پہلا ایئر سٹرپ جو ہے بجبیارہ میں، قصبے بجبیارہ میں بنایا گیا ہے، جبلی پورہ فروٹ منڈی کے بالکل بغل میں واقع یہ ایئر سٹرپ جو ہے آج اس کی باضابطہ طور پر انوگریشن بھی ہم کہہ سکتے ہیں کی جائے گی، اور ساتھ ہی ساتھ یہاں پہ جو ہے بتایا جا رہا ہے کہ لینڈنگ ہوگی، اور اس حوالے سے ابھی پتا نہیں ہے کیا آج ہی دن میں ہوگی یا دوران شب ہوگی، لیکن فی الحال اطلاعات کے مطابق ہمیں یہ معلوم ہو رہا ہے کہ یہاں پہ جو ہے ٹریفک کی نقل و حرکت پر ابھی جو ہے پابندی لگ جائے گی اور ٹریفک کو ہالٹ کیا جائے گا تاکہ یہاں پہ جو ہے تمام تر انتظامات کیے گئے اور اس انوگریشن یعنی افتتاحی تقریب کو احسن طریقے سے پائی تکمیل تک پہنچایا جائے گا۔ حکومت ہند کی جانب سے اپنی نوعیت کا پہلا انیشیٹو جموں کشمیر کے بجبیارہ میں، اور بجبیارہ میں جو ہے تواریخی بجبیارہ میں یہاں پہ ایئر سٹرپ بنائی گئی ہے، اور اس ایئر سٹرپ میں جو ہے ایمرجنسی جیٹ جہاز جو ہے لینڈنگ کریں گے، اور میں نے پہلے ہی بتایا کہ ایئر سٹرپ اس مقصد کے تحت بنائے جاتے ہیں تاکہ اگر علاقے میں جو ہے جنگی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو اس وقت ان کا استعمال کیا جاتا ہے تاکہ ملک میں جو ہے امن و سلامتی کا جو ماحول وہ قائم رہے۔ فی الحال یہاں سے آپ کو مزید رپورٹس دکھاتے رہیں گے کب یہاں پہ لینڈنگ کی جائے گی، اس کے بھی مناظر آپ کو جے کے نیوز پوائنٹ پر تازہ تصویروں کے ذریعے دکھائیں گے۔ فی الحال دیجیے اجازت۔